बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको रात को पिछले पहर जाग आ जाती है और उसके बाद वो सारी रात छत की तरफ देखते रहते हैं और उनको नींद नहीं होती। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आप अकेले नहीं हैं। दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जिनको रात को 3 बजे जाग आ जाती है और वो उसके बाद सो नहीं पाते। इसकी क्या वजह है? मेरा नाम है डॉक्टर उन्नीब खालिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर मीट्स डॉक्टर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको रात को पिछले पहर में जाग आ जाती है और उसके बाद उनको नींद नहीं होती। अगर ये एक नॉर्मल प्रोसेस है रात को जागना, लेकिन अगर ये बार बार हो रहा है और उसके बाद आपको नींद नहीं हो रही तो ये आपकी अंदरूनी बीमारियों को जाहिर करता है। इसकी बहुत सारे अमल हैं जिसमें स्ट्रेस, एंजाइटी, ब्लड शुगर का कंट्रोल ना होना, प्लूअल सीड हैबिट्स, इसके अलावा स्क्रीन टाइम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि इसकी वजह क्या है। सबसे पहले हमारा जो स्लीप का साइकिल है वो एक किस्म का समझ लें साइकिल की पहिए की तरह चलता है। सबसे पहले उसमें लाइट स्लीप आती है, फिर डीप स्लीप और फिर रैम स्लीप। जब से जैसे इंसान सोता रहता है उसकी जो है लाइट स्लीप डीप स्लीप में कन्वर्ट होती है और उसके बाद वो रैम स्लीप में कन्वर्ट होती है। ये भी वो चीज़ है रैम स्लीप जिसके बाद इंसान जो है वो सुबह उठने की तैयारी करता है, उसका दिमाग जो है वो रिलैक्स होता है, वो सुबह उठता है। लेकिन अगर ये रैम स्लीप डिस्टर्ब हो जाए तो क्या होता है, इंसान को दोबारा नींद नहीं आती। इसके बहुत सारे मामले हैं जिसमें स्ट्रेस पहले नंबर पे है। स्ट्रेस हमारी नींद को किस तरह डिस्टर्ब करता है? स्ट्रेस में एक हार्मोन रिलीज होता है जिसे हम कार्टिसोल कहते हैं। ये कार्टिसोल जो है ये दिमाग को रिलैक्स नहीं होने देता, ये आपकी दिल की धड़कन को तेज कर देता है, इवन कि आपके दर्जा हरारत को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से आप एक दफा नींद से जाग जाए तो आपका दिमाग जो है दोबारा रिलैक्स नहीं होता और आपको नींद नहीं आती। तो इसको करने के लिए आप क्या तरीका अपनाएं? सबसे पहले आप सोने की रूटीन बनाएं, मेडिटेशन करें और एक अपना टाइम फिक्स करें कि इस टाइम पे मैंने जो है वो सो जाना है। इसके बाद आप जो है अपना स्क्रीन टाइम जो है वो बहुत कम कर लें और सोने से एटलीस्ट 2 घंटे पहले जो है वो अपना स्क्रीन टाइम खत्म कर दें। और कोशिश करें कि जब भी आप सोएं रिलैक्स होके आराम से लंबे लंबे सांस लें ताकि आप दिमागी तौर पे रिलैक्स कर सकें। दूसरे नंबर पे है वो है ब्लड शुगर। ब्लड शुगर अगर आपकी कंट्रोल नहीं है तो फिर भी जो है आपकी नींद डिस्टर्ब हो जाती है। अगर आप रात को भूखा महसूस करते हैं, एकदम एंशियस उठ के बैठ जाते हैं, आपके दिल की धड़कन तेज हो जाती है और दिल घबराना शुरू हो जाता है, तो समझ लें कि आपकी जो है वो ब्लड शुगर जो है वो अनकंट्रोल्ड है या फिर ऊपर नीचे हो रही है। अब शुगर को ठीक करने के लिए आप क्या कर सकते हैं? आप शुगर एक तो सोने से पहले अपने मीठे को कम करें और दूसरा रिफाइंड जो है आप उसकी मिकदार को कम कर दें। इसके अलावा जो है आप छोटे छोटे प्रोटीन के स्नैक्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा एक बैलेंस डाइट रात के खाने में इस्तेमाल करें जिसमें कि है हाई प्रोटीन हो, हाई जो है वो फैट्स हो और जो है कार्ब्स की मिकदार बिल्कुल एक थोड़ी सी हो ताकि आपकी ब्लड शुगर जो है वो कंट्रोल में रहे। इसके अलावा जो है वो कैफीन का इस्तेमाल और अल्कोहल का इस्तेमाल जो है बिल्कुल ना करें। कैफीन का असर एटलीस्ट 6 to 8 आवर्स रहता है, तो कोशिश करें कि अगर आप चाय पीते हैं तो 6 से 8 घंटे पहले या दोपहर को 2-3 बजे जो है वो चाय का कप लें। इसके अलावा आप जो है अल्कोहल का इस्तेमाल लेट नाइट बिल्कुल ना करें, उसकी जगह पे आप हर्बल टी और कैमोमाइल टी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब तीसरे नंबर पे आते हैं पुअर स्लीप हैबिट्स। पुअर स्लीप हैबिट्स क्या है? आपकी नींद जो है वो एक रूटीन की नहीं है। आप एक 9 बजे सो रहे हैं, आप 10 बजे सो रहे हैं, कभी रात के 1 बजे सो रहे हैं, कभी रात के 2 बजे सो रहे हैं, तो ये पुअर हैबिट्स है। इसके अलावा जो है आप जिस कमरे में सो रहे हैं, जिस तरह आजकल गर्मी है तो हवस का मौसम है तो आपका कमरा बहुत गर्म हो सकता है। इसके अलावा अगर आपने घर में एसी भी है तो बहुत ज़्यादा ठंडा कर लिया तब भी आपको नींद नहीं आती। इसके अलावा आपके कमरे में जो है नॉइज़ बहुत है, वो चाहे आपके जो इलेक्ट्रॉनिक्स है जैसे टीवी है, मोबाइल है, उसकी हो सकती है, आपके पार्टनर के खराटों की हो सकती है, या आउट ऑफ द विंडो जो है बाइक जो है गाड़ियों का शोर काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा जो है कमरे में लाइट, आपके पर्दे जो है वो इस तरह के नहीं हैं जो लाइट को कंट्रोल कर सके। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक्स जितनी है उनकी लाइट्स बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो ये वो सारे अवामिल हैं जो कि आपकी नींद को डिस्टर्ब करते हैं। आप इनको कैसे कंट्रोल करें? आप कोशिश करें कि आप कमरा वहाँ पे शिफ्ट कर लें जहाँ पे जो है नॉइस कम हो। दूसरे नंबर पे जो है वो टीवी वगैरह जो है उनको अपने बेडरूम से बाहर निकाल दें। मोबाइल जो है वो एटलीस्ट सोने से 2 घंटे पहले
استعمال کرنا چھوڑ دیں اور اپنے کرٹنز یا پردے جو ہیں وہ گہرے رنگ کے ہوں تاکہ باہر کی روشنی جو ہے اسٹریٹ لائٹ وغیرہ وہ آپ کے کمرے میں بالکل نہ آئے۔ اس کے علاوہ بڑھتی عمر بھی جو ہے اس میں بھی ہارمونل امبیلنس ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے جو ہے نیند بہت زیادہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ خواتین میں مینوپاز کی ایج میں جب وہ مینوپاز ہوتی ہیں تب بھی ان کا ہارمونل ڈسٹربنس ہوتا ہے جس کی وجہ سے ان کی نیند ڈسٹرب ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ایسے لوگ جو کہ تھائرائڈ ڈیزیز کے ایشو ہوتے ہیں جن میں ہائپوتھائرائڈزم یا ہائپر تھائرائڈزم، دل کی دھڑکن کا تیز ہو جانا یا پھر جو ہے بہت سست ہو جانا، پسینہ بہت زیادہ آنا ہائپوتھائرائڈزم میں جس کی وجہ سے ڈسٹرب ہوتی ہے، تو اس کو کیسے ٹھیک کریں؟ اس کا ٹھیک یہ ہے کہ آپ جو ہے اپنی بڑھتی عمر کے ساتھ اپنی ڈائٹ کو کنٹرول کریں۔ مینوپاز کی ایج میں جو فیمیلز ہیں وہ کیا کرتی ہیں، وہ بہت زیادہ ڈپریشن میں چلے جاتی ہیں، تو اس کے لیے وہ یا تو اینٹی ڈپریسنٹ استعمال کر سکتی ہیں یا پھر جو ہے وہ اپنے ہارمونل بیلنس کرنے کے لیے وہ کسی بھی مستند ڈاکٹر کے پاس جائیں۔ اس کے علاوہ تھائرائڈ کا ایشو ہے تو اس کا پہلے ٹیسٹ کروائیں اور اپنے جو ہے ہارمونل امبیلنس کو کنٹرول کرنے کے لیے کسی بھی مستند اینڈوکرائنالوجسٹ کے پاس جا کے آپ اپنی جو ہے ہارمونل امبیلنس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ دوائیاں بھی ہیں جو آپ کی نیند کو ڈسٹرب کرتے ہیں، اس میں ڈائیوریٹکس ہیں۔ اس کے علاوہ ڈائیوریٹکس جو ہیں وہ آپ کو رات کے ٹائم بہت زیادہ یورین کروائیں گے جس کی وجہ سے آپ کی نیند ڈسٹرب ہوگی۔ اس کے علاوہ اینٹی الرجک ہیں، وہ آپ کو بہت زیادہ اسٹیمولیٹ کر سکتے ہیں کیونکہ ان میں سوڈوافیڈرین ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اینٹی ڈپریسنٹ ہے جو کہ آپ کو ریلیکس نہیں ہونے دیتی اور جس کی وجہ سے جو ہے وہ آپ کی نیند ڈسٹرب ہوتی ہے۔ تو اس کو کیسے ٹھیک کریں؟ آپ اپنے مستند ڈاکٹر سے ملیں کہ جو ڈائیوریٹکس ہیں وہ ارلی مارننگ استعمال کریں، اور اس کے علاوہ اگر آپ نے اینٹی الرجک لینی ہے تو وہ بھی جو ہے ایسی جو نان سیڈیٹیو ہوتی ہے وہ آپ لیں۔ اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ اینٹی ڈپریسنٹ لے رہے ہیں تو وہ بھی اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں کہ ان کو ریویو کریں اگر آپ کو نیند کی جو ہے کمی محسوس ہو۔ ان ساری باتوں کے علاوہ کچھ جو ہے اندرونی بیماریاں وہ بھی آپ لوگوں کی نیند کو بہت ڈسٹرب کرتی ہیں، جیسے کہ سلیپ ایپنیا۔ اس میں کیونکہ مریض کا سانس بار بار رکتا ہے تو وہ اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، جیسے ہی وہ بیٹھتا ہے تو اس کا سانس بہتر ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ گرڈ یا ایسڈ ریفلیکس، اس میں جو بھی ہے آپ کو خوراک کی نالی میں تیزابیت ہو جاتی ہے، ان کے سینے میں شدید قسم کی درد ہوتی ہے جو کہ آپ کو اٹھا کے بٹھا دیتی ہے اور آپ کو ایسا لگتا ہے جیسا کہ ہارٹ اٹیک ہو گیا، لیکن یہ گرڈ کی ایک جو ہے چھپی ہوئی سمٹم ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ اسٹریس اور انگزائٹی وہ بھی آپ کو بہت زیادہ جو ہے ڈسٹرب کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک سنڈروم ہے جو ہے ریسٹلیس لیگ سنڈروم، جس میں ٹانگوں میں بہت شدید قسم کی درد ہوتی ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے آپ کو کوئی ہتھوڑے سے مار رہا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے جیسے نیوروپیتھک پینز ہیں، ڈائبیٹک میں نیوروپیتھک پینز، ان کو کپڑا بھی ٹچ ہو تو بہت زیادہ درد ہوتی ہے۔ یہ وہ سارے عوامل ہیں جو کہ آپ کو درد کا باعث بنتے ہیں، تو ان کو کیسے ٹھیک کریں؟ اگر آپ کو سلیپ ایپنیا ہے تو اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں، اپنا ویٹ کنٹرول کریں اور ایسی دوائیاں استعمال کریں جس سے آپ کا سانس جو ہے وہ بحال رہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو نیوروپیتھک پینز ہیں یا پھر ریسٹلیس لیگ سنڈروم ہے تو اپنے ڈاکٹر سے ریویو کروائیں کہ وہ نیورومسکولر جنکشن بلاکر جو ہے وہ گاباپینٹین وغیرہ آپ کو شروع کروائیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ اینٹی ڈپریسنٹ لے رہے ہیں یا اسٹریس اینگزائٹی کی میڈیسن لے رہے ہیں تو اس کو بھی، اور اگر آپ کو گرڈ یا ایسڈ ریفلیکس ہے تو آپ نائٹ میں جو ہے وہ کھانا جو ہے کم کر دیں، پی پی آئی کا ریگولر استعمال کریں اور تھوڑی سی کھانے کے بعد واک کریں تاکہ جو آپ کی گرڈ ہے اس کے سمٹم بالکل ٹھیک ہونا شروع ہو جائے۔ اب جو ہماری دوسری بات تھی، یہ تو وہ سارے عوامل تھے کہ نیند جو ہے وہ ڈسٹرب ہوتی ہے، لیکن اب دوسری بات تھی کہ نیند جلدی کیسی آئے۔ تو اس کے لیے آپ جو ہے میڈیٹیشن کر سکتے ہیں، اپنے آپ کو کام اور ریلیکس رکھیں، کھڑکی کی طرف یا چھت کی طرف دیکھنا جو ہے وہ چھوڑ دیں، خود کو ٹینشن دینا چھوڑ دیں، اپنے مسلس کو ریلیکس کریں۔ اگر تھوڑی دیر نیند نہیں آتی تو اٹھ کے کوئی کام کرنا شروع کر دیں، ایون کہ آپ اٹھ کے بک پڑھنا بھی شروع کر دیتے ہیں تاکہ جو آپ کا مائنڈ ہے وہ ڈیورٹ ہو جائے اور اس میں یہ بات بالکل نہ آئے کہ آپ کو نیند نہیں آ رہی۔ اس کے علاوہ جو ہے آپ اپنی جو نیند ہے اس کو بہتر کر سکتے ہیں اپنی شوگر کو کنٹرول کر کے، اپنی ڈائٹ ہیبٹس کو کنٹرول کر کے، اپنی اسٹریس کو کنٹرول کر کے، اور تھوڑا سا جو ہے آپ اپنی جو ہے روزمرہ کی روٹین میں چینجنگ لا کے اور سلیپ سائیکل کو ایڈجسٹ کر کے آپ اپنی نیند کو جو ہے بہتر کر سکتے ہیں۔ ناظرین، نیند کا نہ آنا جو ہے بہت بڑی بیماری ہے، اور اگر آپ کو ساری رات نیند نہیں آتی اور اگلا سارا دن ڈسٹرب رہتا ہے تو آپ کوئی بھی کام نہیں کر سکیں گے اور آپ بہت زیادہ ڈپریشن میں چلے جائیں گے۔ اپنی روزمرہ کی روٹین میں تھوڑی سی تبدیلی لا کے آپ اس کو بہت زیادہ بہتر کر سکتے ہیں۔ امید ہے یہ معلومات آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔